پاکستان تحریک انصاف کے دور کان اسمبلی نے سینٹ الیکشن میں ووٹ کی فروخت کے الزام میں عمران خان کو 1 ارب ہرجانے کا نوٹس بھجوا دیا۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اراکین یاسین خیل اور قربان علی کی جانب سے بھجوائے گئے نوٹس کے مطابق عمران خان نے الزامات لگائے کہ ہم نے سینٹ الیکشن کے دوران ووٹ فروخت کیے، 16 اپریل کو پریس کانفرنس کے ذریعے ہمیں بدنام کیا گیا اور ہماری پارٹی ممبر شپ بھی ختم کر دی گئی۔ نوٹس کے مطابق اگر ہم نے اپنے ووٹ فروخت کیے تو عمران خان کو چاہیے کہ وہ اس کے لیے انکوائری کمیٹی بنا لیتے، لیکن وہ جس انکوائری کمیٹی کا ذکر کر رہے ہیں اس نے ہم سے کچھ نہیں پوچھا۔ نوٹس کے مطابق عمران خان 14 دن کے اندر معافی مانگے، بزرگ دیگر رقم ادا کریں۔